नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। कानून और आप लेके अली बुखारी आपकी खिदमत में हाजिर। थोड़ा सा अपने नॉर्मल टाइम से थोड़ा सा लेट हो गया, माजरत चाहता हूँ, मेरा कसूर होता है हमेशा जब भी लेट होता हूँ, लेकिन अपने प्रोग्राम का आगाज करते हैं। कुछ अपडेट, तो सबसे पहली इंपॉर्टेंट अपडेट तो यही है कि होम ऑफिस की तरफ से जो अनाउंसमेंट्स आई हैं वर्क परमिट्स के लिए, यानी जिसको अब टीयर 2 जनरल कहा जाता है, उसके अंदर उन्होंने जो 6 अप्रैल की डेट रखी है कि 6 अप्रैल 2011 से वो चेंजेस सारी इन इफेक्ट आएंगी। और उसके अंदर जिससे मैंने पहले एक दफा अनाउंसमेंट की थी, जिसमें उन्होंने पहले ही अपनी होम ऑफिस की अनाउंसमेंट में बताया था कि जो शॉर्टेज ऑक्यूपेशंस हैं उनको थोड़ा सा कम किया जा रहा है, और इस तरह की और काफी रिलेटेड चेंजेस हैं। जो आज की अनाउंसमेंट आई है उसके अंदर उन्होंने ये चीज कही, वो आज की तो नहीं है, तो कुछ 1-2 दिन हो गए उसको। उसके अंदर जो मेन चीजें कही गई हैं वो ये हैं कि जो वर्क परमिट्स जिन लोगों के पुराने चल रहे हैं उनका तो हम उसी तरह से रिस्पेक्ट करेंगे उनको, लेकिन आगे से जो अब लोगों ने अप्लाई करना है उनके ऊपर नए रूल्स अप्लाई होंगे और उसके अंदर कुछ चेंजेस लेकर आएंगे। अब जो सारी चेंजेस हैं इतने वो इंटरेस्ट वाली नहीं है कि मैं कहूं कि उसमें से सारा मैं पहले एक्सप्लेन करूंगा उनको, लेकिन वो ऐसी चीजें कि जैसे जैसे क्वेश्चन कोई उठेगा उसके ऊपर हम देख सकते हैं, क्योंकि जितना ज्यादा वो टेक्निकल करते जा रहे हैं, जितना ज्यादा वो उसके अंदर छोटी छोटी मीन में निकाल रहे हैं, उसको फिर यहां पे अपडेट्स में बताना मुश्किल होता है। इसलिए बेहतर है कि बजाय से कि मैं वो बता के कंफ्यूजन पैदा करूं, बेहतर है कि जब किसी का कोई क्वेश्चन उठेगा तो उसको देख लेंगे। इंट्रा कंपनी ट्रांसफर्स लोग जानते हैं, जो नहीं जानते उनको वो अफेक्ट नहीं करती चीज, जिनको अफेक्ट करती है इंट्रा कंपनी ट्रांसफर्स के ऊपर भी नए रूल्स आए हैं, अगर आपको वो चीज अफेक्ट करती है उसको देख लीजिएगा। 6 अप्रैल जिससे मैंने बताया इसकी डेट है, उससे पहले उस पर फिक्र करने की जरूरत नहीं है, लेकिन 6 अप्रैल को ज्यादा दूर नहीं है, पता भी नहीं चलेगा कितनी जल्दी आ जाएगी। जो बाकी जनरल क्वेश्चंस मुझसे रोजाना तकरीबन पूछे जाते हैं, बहुत फोन आते हैं, लोग पूछते हैं कि जी जो HSMP है वो खत्म कर रहे हैं, PSW को खत्म कर रहे हैं, क्या हो रहा है। मैं हमेशा यही चीज कहता हूं, उसके ऊपर कंसल्टेशंस हुई हैं। कंसल्टेशन से पहले जो अनाउंसमेंट की गई थी उसमें यह था कि इन चीजों को खत्म किया जाए क्योंकि इनको मिस यूज किया गया है, और जो इमिग्रेशन का जनरल कॉन्सेप्ट है वो ये नहीं होना चाहिए कि कोई भी जो आना चाहे यहां पर आकर आराम से काम करे, जितनी देर ठहरना चाहे ठहरे मर्जी से, और उसके बाद किसी एक कैटेगरी में जाके उनको इंडेफिनिट लीव मिले और वो नेशनलिटी लेके आराम से यहीं पे बैठ जाए। होम ऑफिस का जो अब स्टांस है, जो उनका जिस तरीके से वो लेके चलना चाहते हैं इसको, उसमें यह है कि आप अगर यहां पर आना चाहते हैं आप आइए, आके काम करें। अगर आपसे कोई आपकी इतनी इनकम बढ़ जाती, जिस तरह अब ये टीयर 2 जनरल में उन्होंने कहा कि जी अगर आप 150,000 पाउंड से ज्यादा कमा रहे हैं तो आपको उसकी स्पॉन्सरशिप लाइसेंस की भी जरूरत नहीं होगी। सो ये इस तरह की चीजें वो कर रहे हैं ताकि उन लोगों को अट्रैक्ट किया जाए जो बहुत हाई अर्नर्स हैं या बहुत हाईली स्किल्ड हैं, जेन्युइनली हाईली स्किल्ड हैं। उन बाकी लोगों को डिस्करेज किया जाए यहां आने से, जो कि यहां पर आके सिर्फ अपनी इकोनॉमिक सर्कमस्टांसेस को बेहतर करने के लिए इधर आना चाहते हैं। सो जो फर्क है वो सारा का सारा एक जो शिफ्ट ऑफ पॉलिसी है वो इस वजह से है कि पहले शिफ्ट पॉलिसी में यह था, पहले जो एक पॉलिसी चल रही थी वो ये थी कि अगर आप यहां पर आके अपने इकोनॉमिक सर्कमस्टांसेस को बेहतर कर सकते हैं और उस बेहतरी में आप मुल्क को फायदा यानी यूके को फायदा पहुंचा सकते हैं तो ठीक है, आपको आने दिया जाए, जिसपे कि हाईली स्किल्ड माइग्रेंट प्रोग्राम बेस्ड था या बाकी चीजें चल रही थी। अब जो पॉलिसी में शिफ्ट आई है, अब जो एक नई किस्म की थिंकिंग सामने आ रही है वो ये कि आपके अपने सर्कमस्टांसेस जो भी हैं हमें उससे कोई लगाव नहीं, उससे हमें कोई ताल्लुक नहीं है। हमने सिर्फ और सिर्फ देखना है कि आप यूके को क्या फायदा पहुंचा सकते हैं, और यूके को फायदा सिर्फ तब है अगर जो यूके की अपनी वर्कफोर्स है सबसे पहले उसको मौका दिया जाए कि वो आके यहां पे जो सारे इकोनॉमिक सर्कमस्टांसेस हैं उनको अपने फायदे के लिए इस्तेमाल करें। और दूसरी चीज ये कि अगर आप बहुत हाईली स्किल्ड हैं, बहुत ही एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी हैं, 150,000 पाउंड से ज्यादा आपकी इनकम है, तो फिर हम आपको यहां पे और ज्यादा फायदे और मराहत देंगे, लेकिन उसके बगैर वो आपको नहीं मिलना चाहते, ना ही वो आपको यहां पे वेलकम करना चाहते हैं। जैसे हमेशा कहता हूं, जैसे जैसे चीजें आएंगी, जैसे जैसे अपडेट्स आएंगे, इंशाल्लाह हम उसके ऊपर बात करेंगे। अब मेरा ख्याल है सीधा अपने फोन कॉल्स की तरफ चलते हैं। पहले कॉल लेते हैं जी। हेलो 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 जी जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम जी। मैंने अपने फ्रेंड के एक बिहाफ पूछना था। बताइए। वो सन 2006 में आई थी और उन्होंने केस कराया था और रिफ्यूज हो गया था उनका, तो अब उन्होंने लास्ट ईयर सन 2010 में जनवरी में उन्होंने लेगसी बना के भेजी थी उनके वकील ने। अच्छा। तो उनकी रिफ्यूज हो आ गई है लेगसी। वो कहते हैं आप उसमें नहीं आती। ठीक। लेगसी में जी। और इसके बारे में आप बता सकते हैं मुझे? इसके बारे में अच्छा चले आप सुनिए जी गौर से। देखिए इस तरह का जो आपका सवाल है ना, ये बहुत एक मुश्किल सवाल है, क्योंकि मैं आपके केस को नहीं जानता, मैं आपकी
جو فرینڈ ہیں ان کی کیس کو بالکل نہیں جانتا. مجھے جب زیادہ ڈیٹیل ملے گی کچھ کیس کو میں دیکھوں گا تو پھر زیادہ بہتر بتا سکوں گا. ابھی جو آپ نے چیز کہی کہ جی 2006 میں انہوں نے اسائلم کیا تھا اور اس کو انہوں نے لیگیسی میں کہا کہ آپ کو انکلوڈ نہیں کر سکتے. 2006 میں نیو اسائلم ماڈل کے کانسیپٹ آیا تھا. نیو اسائلم ماڈل میں یہ کہا گیا تھا کہ شروع سے لے کے آخر تک ایک ہی کیس اونر ہوگا جو کیس کو لے کے چلے گا. جو لوگ اس نیو اسائلم ماڈل میں آتے ہیں ان کو جنرلی لیگیسی میں انکلوڈ نہیں کیا جاتا. لیگیسی میں زیادہ تر وہ لوگ ہیں یا بلکہ موسٹلی وہ لوگ ہیں جو پرانے سسٹم کے تحت چلتے تھے. سو آپ کی فرینڈ جو ہیں غالباً ان کو نیو اسائلم ماڈل میں رکھا گیا تھا جس کی وجہ سے ان کو انکلوڈ نہیں کیا جا رہا لیگیسی میں. اب ان کو ریفیوز کر دیا گیا. اب ان کو جو ٹائم گزرا یہاں پہ اگر ان کو 5-6 سال یہ اب گزر گئے ہیں اور وہ اس کی بیسس پہ کہنا چاہتی ہیں کہ جی ان کی کوئی اپنے اسٹرانگ سرکمسٹانسز ایسے ہیں کہ جس کی وجہ سے وہ یہاں پہ سیٹل ہو چکی ہیں, ہو سکتا ہے ان کے ساتھ بچے ہوں, ان کی فیملی ہو سکتا ہے واپس جانے میں ان کے حالات ٹھیک نہ ہوں, تو وہ سارے اب آپشنز ان کے پاس موجود ہیں کہ وہ یا کوئی فریش کلیم کر سکتی ہیں اگر ان کے پاس کوئی نیا ایویڈنس ایسا موجود ہے جو شو کرتا ہے کہ ان کا خطرہ ابھی بھی قائم ہے, یا اگر ان کے بچے ہیں یہاں پہ ان کو 5-6 سال گزر گئے ہیں, وہ بچے یہاں پہ پلے بڑے ہیں اب پچھلے 5-6 سال کم سے کم. سو وہ چیز ان کو فائدہ دے سکتی ہے کیونکہ اس کی بیس پہ ان کا آرٹیکل 8 کا کیس بن سکتا ہے. اس کے علاوہ جو اپنی پرائیویٹ لائف انہوں نے یہاں سیٹل کی ہے, ہو سکتا ہے انہوں نے کوئی جاب شروع کیا ہو سکتا ہے انہوں نے کوئی بزنس شروع کر لیا ہو. مجھے لوگ اکثر کہتے ہیں کہ جی کام کرنا تو الاؤڈ ہی نہیں تھا. جب کام کرنا الاؤڈ نہیں لیکن پھر بھی لوگ کام کرتے ہیں. آپ کو تو یہاں پہ اگر آپ اوور اسٹے ہیں آپ کو رہنا بھی الاؤڈ نہیں, پھر بھی آپ رہ رہے ہیں. آپ کو جو کاؤنسل کی فیسلٹیز ہیں وہ بھی یوز کرنا الاؤڈ نہیں, پھر بھی آپ کرتے ہیں. کہنے کا مطلب یہ کہ ہوم آفس بھی اس چیز کو سمجھتا ہے, قانون بھی اس چیز کو سمجھتا ہے کہ اگر ایک بندہ الیگل رہ رہا ہے تو اس کے جو کنیکشنز اس نے بنا لیے ہیں کسی طرح سے بھی, اگر وہ کنیکشنز ہیں تو اس کا کچھ نہ کوئی رائٹ بنتا جا رہا ہے. اسی کو تو ہم آرٹیکل 8 کا رائٹ کہتے ہیں. سو یہ چیزیں ان کی کیس میں دیکھنی ہوں گی کہ ان کو کیا کیا چیزیں مددگار ثابت ہو سکتی ہیں. جہاں تک تو لیگیسی کی بات ہے, لیگیسی کو میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ لیگیسی آپ بائی رائٹ نہیں لے سکتے. لیگیسی کا جو کانسیپٹ ہے سارا وہ یہ ہے کہ ہوم آفس نے دیکھنا ہے کہ اگر آپ کا کیس اس کے اندر اس ٹائپ کی کیسز کے اندر انوالوڈ ہے جس میں کہ وہ اسٹیٹس دینے کو تیار ہیں اور آپ ان کی کرائٹیریا پہ پورے اترتے ہیں تو وہ آپ کو اسٹیٹس دے دیں گے. ادروائز وہ آپ کو ریفیوز کر سکتے ہیں جس طرح سے وہ انہوں نے آپ کی کیس میں آپ نے بتایا انہوں نے ریفیوز کیا ہے. سو اس میں یہ کہوں گا کہ اپنے وکیل سے وہ رابطہ کریں جا کے اور ان سے کہیں کہ ان کے سارے سرکمسٹانسز دیکھتے ہوئے اس کے مطابق جو بہترین اپلیکیشن ان کے لیے ہوتی ہے وہ اپلیکیشن بنا کے ڈالیں. خالی یہ کہہ دینا کہ جی لیگیسی میں ڈالا تھا ریفیوز ہو گیا اب کیا کریں کافی نہیں ہے. اب یہی ہے کہ ان کی کوئی نئی اپلیکیشن ہونی چاہیے. آلرائٹ جی, اگلا سوال لیتے ہیں. ہیلو, السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. ہاں علی صاحب, میں ہارون بات کر رہا ہوں. جی ہارون صاحب, مجھے تھوڑی سی انفارمیشن چاہیے. مجھے ابھی ریسنٹلی ملا ہے انڈیفینٹ سیٹلمنٹ. ٹھیک, وہ پیپر پہ لگا کے انہوں نے بھیجا ہے جی, کیونکہ پاسپورٹ نہیں تھا. تو میرے 2 بچے ہیں, مسز ہے, تو مطلب کہ ایک بچہ تو میری یہاں کی پیدائش ہے. جی آپ کو کیا لیگیسی میں ملا ہے؟ لیگیسی میں کہہ لیں یا مطلب کہ میں نے لیگیسی میں بھی اپلائی کیا ہوا تھا جی, وہ دوسرا فیملی کی گراؤنڈ پہ بھی 17 سال ہو گئے تھے مجھے. ٹھیک, تو میں اب یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ کیا میں اس پیپر کی بہا پہ ٹریول کر سکتا ہوں بغیر پاسپورٹ کے, اور میں اپنے بچے چھوٹے کا پاسپورٹ لے سکتا ہوں اسٹیٹ میں؟ اوکے, آپ کے یہاں پہ پیدا ایک تو یہ کہ آپ ٹریول کر سکتے ہیں کہ نہیں اور دوسرا پاسپورٹ لے سکتے ہیں کہ نہیں. جی اوکے, چلیں سنیے غور سے, میں آپ کو بتاتا ہوں. اچھا سوال ہے آپ کا, کافی لوگوں کو مددگار ثابت ہوگا. لوگ اکثر مجھ سے پوچھتے ہیں کہ جی اب مجھے پیپر پہ اسٹیٹس لگا ہے, کیا میں ٹریول کر سکتا ہوں؟ آپ پیپر پہ ٹریول کر سکتے ہیں اگر آپ کے پاس اپنا پاسپورٹ بھی ہے تو. پاسپورٹ کو یوں سمجھیں کہ پاسپورٹ وہ گاڑی ہے جس میں بیٹھ کے آپ ٹریول کر رہے ہیں. اگر پاسپورٹ آپ کے پاس نہیں ہے تو آپ ٹریول نہیں کر سکتے, سمپل بات. ٹھیک, اب اگر گاڑی آپ کی ویلڈ ہے, اگر اس کے اندر سب کچھ ٹھیک کام کر رہا ہے, اس کے اوپر پیٹرول ڈلا ہوا ہے, پیٹرول آپ کا ویزا ہو گیا یا جو آپ کا یہ اسٹیٹس ہے وہ آپ کا پیٹرول ہو گیا, اگر تو گاڑی میں پیٹرول ڈلا ہوا ہے آپ اس کو چلا سکتے ہیں, سب کچھ ٹھیک ہے, گاڑی چل رہی ہے تو آپ سفر کر سکتے ہیں, ادروائز آپ نہیں کر سکتے. جو یہ اسٹیٹس کی بات ہے جو پیپر پہ لگا ہوا ہے, اگر تو آپ کے پاسپورٹ کے اندر ہو تو پھر سب سے بیسٹ ہے. اگر پاسپورٹ کے اندر آپ نہیں لگوا سکتے اور آپ کو ارجنٹلی ٹریول کرنا ہے یا آپ ویٹ نہیں کرنا چاہتے تو آپ کا پاسپورٹ اور یہ پیپر دونوں اگر ساتھ ہوں
تو آپ ان کو اٹیچ کر کے پھر بھی ٹریول کر سکتے ہیں. لیکن اگر آپ خالی یہ کہہ رہے ہیں کہ جی خالی میں اس پیپر پہ ٹریول کر سکتا ہوں کہ نہیں کر سکتا, تو اس کا جواب ہے کہ آپ نہیں کر سکتے, آپ کے پاس پاسپورٹ ہونا ضروری ہے. ایک تو یہ چیز ہوگی. دوسری بات آپ نے کہی کہ جی آپ کا بیٹا یہاں پہ پیدا ہوا, میرا خیال آپ نے بیٹا ہی کہا تھا, بیٹا آپ کا یہاں پہ پیدا ہوا اور اب اس کے لیے آپ نے کیا کرنا ہے. اب آپ کو کیونکہ انڈیفینٹ لیو مل گئی ہے, آپ بچے کے لیے ڈائریکٹلی اپلائی کر سکتے ہیں ٹو بی رجسٹرڈ ایز اے برٹش نیشنل. اب کیونکہ وہ 18 سال سے کم عمر کا ہے, وہ یہاں پہ رجسٹر ہو سکتا ہے ایز اے برٹش نیشنل, اور جب وہ رجسٹر ہو جاتا ہے, MN1 فارم جو یوز کرتے ہیں, جب وہ رجسٹر ہو جاتا ہے اس کے بعد اس کا پاسپورٹ بھی بن جائے گا, اس میں کوئی پرابلم نہیں. یہ جو قانون ہے وہ یہ کہتا ہے کہ اگر دونوں ماں باپ میں سے کسی ایک کے پاس بچے کی پیدائش کے وقت اگر برٹش نیشنلٹی ہے یا انڈیفینٹ لیو ہے, تو بچہ پیدائشی برٹش نیشنل بن جائے گا. لیکن اگر اس کی پیدائش کے بعد ان کو برٹش نیشنلٹی ملتی ہے یا انڈیفینٹ لیو ملتی ہے, تو اس بچے کو آپ رجسٹر کرا سکتے ہیں ایز برٹش نیشنل اگر وہ 18 سال سے کم عمر کا ہے. سو آپ کی کیس میں یہ چیز کارآمد ہوگی. 18 سال سے کم عمر والے بچے کو آپ رجسٹر کرا سکتے ہیں. رجسٹر کرانے کے بعد آپ اس کا پاسپورٹ لے سکتے ہیں اور پھر وہ جہاں مرضی جائے, جو مرضی ٹریول کرے, پھر اس کو کسی قسم کی کوئی ریسٹرکشن نہیں. آلرائٹ جی, اگلا سوال لیتے ہیں.